نیب کے خلاف کاروباری افراد کی شکایات مل رہی ہیں۔ قومی احتساب بیورو 30 روز میں فیصلہ کرنے کا مجاز ہے۔ انصاف کی فراہمی میں تاخیر قوم کے مفاد میں نہیں، دوسری جماعتوں سے مل کر نیب میں اصلاحات پر تیار ہیں۔ قائمہ کمیٹیوں کے لیے شہباز کو سربراہ پی اے سی بنانا پڑا۔ مشیر وزیر اعظم نئے ملحق کی میڈیا سے گفتگو۔ مہنگائی کے طوفان سے عوام پریشان، پاکستانی چوک اچھرا میں جماعت اسلامی کے زیر اہتمام مظاہرہ۔ ادویات میں اضافہ، مہنگائی اور گیس لوڈ شیڈنگ کے خاتمے کا مطالبہ۔ حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی۔ ماڈل بازار بھی عوام کو ریلیف فراہم کرنے میں ناکام۔ ماڈل بازار جوہر ٹاؤن میں بنیادی سہولیات کا فقدان، بزرگوں اور خواتین کے بیٹھنے کے لیے جگہ کم پڑ گئی۔ بازار میں ٹرالی نہ ہونے پر شہریوں کو پریشانی کا سامنا۔ اور عوام کو مضر صحت آئل کھلانے کا منصوبہ ناکام۔ فوڈ اتھارٹی کی شہر کے مختلف علاقوں میں کارروائیاں۔ 6,600 کلو استعمال شدہ مضر صحت آئل برآمد کر لیا گیا۔